Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
سکتے ہیں قبول منظور فرمائیں انتہائی مصر فرس روز سے اپنے ہم دنہ لے کے بار پہلے علیہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرمائیں یا اللہ اپنے ابو جان کے روح پہ سر کے جواب کرتے ہیں قبول منظور فرمائیں یا اللہ ہمارے ابو جان کے مغفرت فرمانا غلطیوں کو تہیوں گناہوں کو معاف فرمانا قبر کو چندن کے باغوں میں سے خوبصورت ترین باغ بنا دینا یا اللہ میرے ابو جان کی آل اولاد پہ پیر فرمانا دل درشن کا ہر قسم کی آنے والی موجودہ آفا بلیات مصیبت و نموست اور سختیوں کا خاتمہ فرمانا تذر بس حسد کو ختم فرمانا مقدروں کے رونوں کو ختم فرمانا یا اللہ سب کے والدین کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمانا یا اللہ جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرمانا یا اللہ ہماری ابو جان خوشبائی کلی عطا فرمانا سب کو تندرستی زندگی عطا فرمانا اپنے اولاد کی خوشی میں دیکھنا نصیب فرمانا یا اللہ ہم سب کے رزق میں برکت وسعت عطا فرمانا یا اللہ ہمارے رزق کی تنگیوں کو ختم فرمانا ہمیں مطلوب کے محتاجیوں سے بچا لینا یا اللہ میں اپنا اور اپنے پیارے محبوب کا محتاج رکھنا یا اللہ جو قرضوں پر بوجھ تلے دبے ہیں ان کی پردہ غیب سے مدد فرما دینا یا اللہ میری جوان بہنوں کو نیک اور اچھے رشتے عطا فرمانا یا اللہ جن کے رشتے ہو رہے ہیں ہو چکے ہیں انہیں ٹوٹنے سے محفوظ فرمانا یا اللہ میری ساری شادی شدہ بہنوں کو اپنے گھروں کا سکھ چین نصیب فرمانا یا اللہ ہمیں سسرال والوں کی سختیوں سے محفوظ فرمانا یا اللہ ہم سب کی بگڑی ہوئی قسمتوں کو سنوار دینا یا اللہ اپنے پیارے محبوب کے صدقے میں قبولیت کی نالیوں میں یا اللہ ہماری بگڑی ہوئی قسمتوں کو سنوار دینا یا اللہ ہمارے ستاروں کے کتنے شوق کو ختم فرمانا یا اللہ ہمارے اوپر سے ہماری نعمتوں سے بلاؤں کو ختم فرمانا ہمارے اوپر اداؤں کو جاری فرمانا یا اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرمانا یا اللہ ہم تیری گناہ گار بندیاں ہیں تو اپنے محبوب کے صدقے میں دونوں جہانوں میں ہم پہ رحم فرما ہمارے اوپر رحمتوں کے دروازے کھول دینا یا اللہ دونوں جہانوں میں ہمیں عزت عطا فرمانا یا اللہ ہماری عزتوں آبروں کی حفاظت فرمانا امانتوں کی حفاظت فرمانا یا اللہ ہمارے گھروں ہماری زندگیوں کو اجڑنے سے بکھرنے سے محفوظ فرمانا یا اللہ ہمارے معاملات کو بگڑنے سے محفوظ فرمانا یا اللہ معاملات کو اجڑنے سے محفوظ فرمانا یا اللہ ہمارے گاؤں میں اپنی خاص مدد اور رحمت فرمانا ہمیں اپنے محبوب کا صدقہ عطا فرمانا یا اللہ جتنے بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرمانا جتنے بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرمانا یا اللہ بے ہدایت کو ہدایت عطا فرمانا ہدایت والوں کو ہدایت کی استقامت نصیب فرمانا جو رونے ملک میں رونے ملک میں سب پہ خیر فرمانا سب پہ اپنی رحمتوں کے دروازے کھولنا یا اللہ ہمارے پڑھتے ہوئے بچوں بچیوں کو کامیابی عطا فرمانا یا اللہ ہمارے بچوں بچوں پر بھی اپنی خاص رحمتوں پہ نزول فرمانا دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمانا ختم برداری کی توفیق عطا فرمانا یا اللہ اپنے نصیبوں کے رونوں کو ختم فرمانا یا اللہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کو اس مہینے کی برکتیں عطا فرمانا یا اللہ اس مہینے کے صدقے میں ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمانا اپنے محبوب کے صدقے میں ہم سب کو بار بار میٹھا میٹھا مدینہ دکھانا یا اللہ سچے بیت اللہ کے ساتھ دے عطا فرمانا اپنے محبوب کا دیدار نصیب فرمانا یا اللہ محفل میں اس وقت ہم سب بچ چکی میری مائیں بہنیں یا ہم سب کو اپنے محبوب کا صدقہ جھولیاں بھر بھر کے عطا فرمانا یا اللہ یہاں جو بھی آئے وہ شفا پا کر جائے یا اللہ یہاں جو بھی آئے چولیاں بھر بھر کے جائے یا اللہ ہماری جماعتوں کی حفاظت فرمانا ہماری جماعتوں کو ٹوٹنے سے محفوظ فرمانا یا اللہ ہمارے بزرگوں کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمانا اور ہمارے درمیان پائے جانے والے ہر قسم کے شر گناہوں میں حسد و نظر بد حسد کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم فرمانا ہمیں ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر یاد ہونے کی توفیق عطا فرمانا یا اللہ ہم سب گھر والوں پر بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر فرمانا ہم سب سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جانا یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرمانا یا اللہ میرے بھائی شہر کو صحت و تندرستی زندگی عطا فرمانا ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ فرمانا ہر قسم کے شیطانی حملوں کو ختم فرمانا یا اللہ میرے بھائی کو دین کی جتنی
خدمت کی توفیق عطا فرمانا، اپنے اولیاء اللہ کا خاص قرب عطا فرمانا، اس دوران میں اللہ فیض کے دوران آنے والی رکاوٹوں کو ختم فرمانا، ابراہیم کے لیے بہترین فیصلہ فرمانا، اسے بھی کامیابیاں ترقیاں عطا فرمانا، میری بہنوں سمیت ہم سب گھر والوں کی بگڑی ہوئی قسمتوں کو سنوار دینا، ہمارے اوپر سے ہماری نعمتوں سے بلاؤں کو ختم فرمانا، ہمارے مقدروں میں آسانیاں پیدا فرمانا، یا اللہ ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمانا، یا اللہ ایک بہن نے دعا کے لیے کہا اس کی بدنصیبیوں کو ختم فرمانا، یا اللہ اس کی بیماریوں کو کروافی سے ختم فرمانا، اس کے گناہوں کو معاف فرمانا، یا اللہ ایک بھائی ہے یا اللہ اس کے رزق کی بندش کو ختم فرمانا، اس کے معاملات میں آسانیاں پیدا فرمانا، یا اللہ اس کو بگڑی ہوئی قسمت کو سنوار دینا، دین و دنیا میں سے کامیابیاں عطا فرمانا، یا اللہ ایک چھوٹی سی بچی ہے اس کے نصیبوں کو روشن فرمانا، اسے فرما برداری کی توفیق عطا فرمانا، یا اللہ یہاں میری بہت ساری مائیں بیٹیاں کے بیمار ہیں سب کی شفائے کلی عطا فرمانا، یا اللہ میری بہت ساری ایسی بہنیں ہیں جن کے رشتے نہیں ہو رہے، ان کے رشتوں کی رکاوٹوں کو ختم فرمانا، یا اللہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم دل مشروط کا محمد وسو کو بھی ہدایت عطا فرمانا، محمد وسو کو رشتہ کلی عطا فرمانا، یا اللہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی دعاؤں کو قبول اور مقبول فرمانا، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یا اللہ اس کے بھی ہمیشہ ہمیشہ کریے راضی ہو جانا، یا اللہ میرے گناہوں کو بھی معاف فرمانا، مجھے بھی مرتے دم تک اپنے محبوب کی فرما برداری کی توفیق عطا فرمانا، دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمانا، یا اللہ میرے ہاتھ و زبان میں ہر بات میں برکتیں عطا فرما دینا، یا اللہ مجھے بھی یا اللہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے محبوب کی دین کی خدمت کے لیے چن لینا، یا اللہ میری اور میری نعمتوں سے بلاؤں کو ختم فرمانا، میرے بھی بگڑی ہوئی قسمت کو سنوار دینا، یا اللہ دونوں جہانوں میں اسی کو معاملات کی حفاظت فرمانا، اور یا اللہ ہم سب یہاں جتنے بھی ہیں ہم سب کی دعاؤں کو قبول اور مقبول فرمانا، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو، یا رب مجھ کو وہ دے جس میں میرے گھر پر کا بلا ہو، آمین بجان نبی علیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، سبا
Sayyidina Kareemun Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wa Sallam Subhana Al-Mu'min Wal-Malakun Subhana Al-Izzati Wal-Jabarun Subhana Al-Hayy-Al-Lazi La Yamut Subhuhun Kudusun Rabbul Malaikati Wal-Ruh Sayyidina Kareemun Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wa Sallam Ya Allah, my dear Mehboob, we have all the prayers of the prayers of the prayers Ya Allah, if a disease is a disease, we have to give it to us Ya Allah, if a disease is a disease, we have to give it to us Ya Allah, my dear Mehboob, Ya Allah, school and colleges are closed Ya Allah, my dear Mehboob, Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wa Sallam, we have to give it to us سب پر جہنتوں کے دروازے کھولنا سب پر رسانیاں پیدا فرمانا یا اللہ جس طرح میری مائیں بہنیں یا اللہ نماز تسبیح کے لیے جمع ہوتی ہے ویسے ہی دل اور شوق کے ساتھ روزانہ درس قرآن میں آنے کی بھی توفیق عطا فرمانا نماز تراویح میں آنے کی بھی توفیق عطا فرمانا اور رمضان المبارک کے بعد بھی یا اللہ ہمارے جوش و جذبوں کو اس سے بھی زیادہ بحال فرمانا اور یا اللہ ہم تعالی درش مقدر محمد حسین شنف عائشہ ہم عثمان ہو رہے ہیں نمائمہ پر بھی اپنے نظر رحمت فرمانا ہمارے محلے دار اور رشتہ داروں پر رحم فرمانا یا اللہ سب پر کرم فرمانا اور ہم سب کے دعاؤں کو قبول و مقبول فرمانا آمین بجاہ نبی علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تک میں واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو بولائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ہم سب کے لبے بول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ